پاکستان تحریک انصاف عائشہ گلالئی پارٹی سے اسلام آباد میں استعفیٰ دے کر مرکزی قیادت سمیت پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد سردار لگاری اپنے شہر سجاول پہنچ گئے۔ سجاول میں دم نیوز سے خصوصی بات کرتے ہوئے سردار خان لگاری نے پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم بخاری کی موجودگی میں اسلام آباد میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی تقریب کے حوالے سے بتایا اور پی پی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ رپورٹ شبیر ملا کے مطابق سردار لگاری کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف گلالئی کی مرکزی قیادت کے عہدیداران خود مرکزی صدر سردار لگاری کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ تمام عہدیداران نے پی پی کے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم بخاری کی رہنمائی میں شمولیت کا اعلان کیا تھا۔ سردار لگاری نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پہ اعتماد کرتے ہیں، بلاول بھٹو زرداری کی رہنمائی میں عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔